अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं सब लोग। उम्मीद है कि सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज हम जिस बारे में बातचीत करेंगे वो है अल्लाह के सपुर्द करना सीखें, चीज़ों को अल्लाह के सपुर्द करना सीखें, चीज़ों को अपने हाथ से चीज़ों को रिलैक्स कर दें। अल्लाह पाक के ऊपर भरोसा करें, अल्लाह पाक के ऊपर ही चीज़ों को छोड़ना सीखें। देखें, जब हर चीज़ को, हर फैसले को आप अल्लाह ताला पर छोड़ देंगे ना, तो आप बेफिक्र हो जाएंगे। वो है ना, वो मौजूद है, वो बैठा हुआ है, वो सारी चीज़ों को खुद ही सही कर लेगा। जब आप जानते हैं कि नमाज पर बैठे हैं और भारी दिल को लेकर बैठे हैं, तो उसको खाली कर दें। ठीक है ना, हर चीज़ अल्लाह को सौंप दें। कोई भी चीज अल्लाह ताला की रजा के बगैर तो होनी नहीं है, तो क्यों ना अल्लाह ताला पर ही तमाम चीजों को डाल दिया जाए। हर चीज अल्लाह की रजा से होती है। तो फिर मुस्तकबिल की फिक्र कैसी है आपको? आप क्यों नहीं समझते कि जब तक अल्लाह नहीं चाहेगा आपके कोई काम नहीं हो सकते। नसीब लिखने वाली जात अल्लाह पाक की है, वो निगहबान है। वही फैसलों के आगे आप उसी के फैसलों को माने, उसी के फैसलों के आगे सर को झुका दें अपने। वही है जो आपके सारे फैसलों को करने वाला है। जब आपने अल्लाह ताला के आगे सर झुका दिया और उसके फैसलों पर चलना शुरू कर दिया, तो इंशाअल्लाह वो सब कुछ ठीक कर देगा। आपका सब कुछ ठीक हो जाएगा। कुछ भी जिंदगी में ऐसा नहीं है जिसको आप ठीक नहीं कर सकते। जिंदगी बहुत खूबसूरत है, आसान है। हमेशा चीजें आपकी दस्तरस में आ जाती हैं जब आप अल्लाह ताला के साथ राब्ते में बहुत ज्यादा आगे बढ़ जाते हैं, जब आप चीजों को अल्लाह ताला पर छोड़ देते हैं, जब आप ये सोचना छोड़ देते हैं कि मैं कैसे सॉर्ट आउट करूंगा या करूंगी या किसको जाकर कहूं, क्या बात हो, क्या काम हो, कैसा मामला बने। लोगों के आगे हाथ फैलाना, लोगों के आगे अपनी सिफारिशात लेकर जाना, लोगों को कहना कि मेरा ये काम करवा दो, वो आपको थका देंगे। वो आपको इस हद तक थका देंगे, आपको ऐसा महसूस होगा कि शायद मेरा काम तो है ही ना मुमकिन और खामखा में मैं थक भी रहा हूँ। तो अपने फैसलों को अल्लाह पर छोड़ कर देखें। वो बहुत बड़ा कारसाज है। वो हर चीज को करने की अपने पास ताकत रखता है। हर चीज उसी की प्लानिंग के हिसाब से होती है। सब कुछ उसी ने सोचा हुआ है और होनी भी वैसी है जैसी अल्लाह ताला चाहता है। आप क्यों अपने आप को झमेले में डालते हैं? क्यों परेशान होते हैं? देखें, जब आपका कोई भी काम नहीं हो रहा और आपको लगता है कि मैं किसी के तवसुत से वो काम करवाऊं, तो आप जरूर कोई मन्नत उठाएं। आप जरूर कोई किसी नेक शख्स के पास जाएं, उससे बातचीत करें कि आप अल्लाह ताला से मेरे हक में दुआ करें। आप जरूर खुद कोई ऐसी कुरानी सूरत पढ़ें, कोई ऐसी कुरानी आयात पढ़ें। बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं, वो आपको ये तरगीब भी दे सकते हैं, वहां से आप ये भी सीख सकते हैं कि कौन सी सूरत को पढ़ने से आपको कौन सा फायदा होगा। बहुत सी ऐसी कीमती किताबें हैं, किताबें खरीदें और वहां से जानें। मैं आपको बस इतना बता सकती हूँ कि आप जब तक कुरान पाक को नहीं उठाएंगे, कुरान पाक की सूरतों को नहीं पढ़ेंगे, उन चीजों के अंदर जो नेमतें और जो हिसार छुपे हुए हैं, जो करिश्मे छुपे हुए हैं, वो कभी भी जाहिर नहीं होंगे। ये तमाम चीजें तभी जाहिर होंगी जब आप चीजों को सामने लेकर आएंगे, जब आप चीजों को पढ़ना शुरू करेंगे, जब आप कुरान पाक को खोलेंगे, उसकी कोई आयत तिलावत करेंगे, आपकी तमाम चीजें होना शुरू हो जाएंगी। सारे काम खुद ब खुद होना शुरू हो जाएंगे। तिलावत कीजिए, दिल से तिलावत कीजिए, चीजों को गहराई की तरफ लेकर जाएं। सतही जो तरीका होता है ना, जो सिर्फ सतह पर आप लोग रहते हैं, तो वो रिजल्ट्स भी सतही मिलते हैं। जब आप डीप चले जाएंगे चीजों में, तब आपको डीप रिजल्ट्स मिलेंगे। अल्लाह ताला पर तमाम चीजों को छोड़कर देखें। अल्लाह पर छोड़ना ये नहीं है कि सिर्फ मैंने कह दिया कि मैंने अपना मामला अल्लाह के सुपुर्द किया। नहीं, ये चीज शो करनी है आपने कि मैंने अल्लाह ताला पर डाल दी और मैं अल्लाह ताला पर तवक्कल करती हूँ और मैं अल्लाह ताला की इस जवाब का इंतजार कर रही हूँ कि अल्लाह पाक मेरा ये काम कर दे। अल्लाह पाक मेरा ये काम जब तक तू नहीं करेगा तो कौन करेगा? और कहाँ से इसका हल निकल सकता है? मुस्तकबिल की फिक्र करना छोड़ दें। ना माजी आपके हाथ में था, ना आपका आज आपके हाथ में है। ये तो आपसे करवाया जा रहा है, प्री प्लान्ड है, सब कुछ पहले से लिखा हुआ है और वही हो रहा है। हाँ, अगर कुछ बुरा लिखा हुआ है तो आप दुआओं से अपना नसीब बदल सकते हैं। दुआओं में इतनी शदीद ताकत होती है कि वो आपका नसीब बदल देती हैं। अल्लाह ताला के पास चली जाती हैं और उसके पास अल्लाह ताला जो है वो उनको अपने पास सेव रख लेता है। कभी कभार बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनकी दुआएं कबूल नहीं भी होती। मैंने जहां तक पढ़ा है, जब आपकी कोई दुआ कबूल नहीं होती तो फिर वो दुआ संभाल कर रख ली जाती है और उसका अजर दिया जाएगा आपको आखिरत में। देखें,
اگر ایک بھی دعا آپ کی قبول نہ ہوئی آخرت میں اور آپ کے سامنے وہ رکھی گئی تو اس کا آپ کو جو اجر ملے گا نا، آپ پریشان حیران ہو جائیں گے. آپ کہیں گے اللہ پاک تو میری ایک بھی دعا دنیا میں قبول نہ کرتا، تو نے میری وہاں نہ قبول ہونے والی دعاؤں کا مجھے اتنا اچھا اجر دینا تھا. آگے والے وقت کے بارے میں ہر کوئی سوچتا ہے، لیکن دنیاوی حق کے بارے میں کہ مطلب پتہ نہیں دنیا میں آگے میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے. آخرت کے بارے میں سوچے نا، اس ٹائم تو آپ اور بھی زیادہ خوش ہو جائیں گے، حیران ہو جائیں گے، کیونکہ وہ بھی تو ایک دنیا ہے نا. آپ اس کو تو سوچتے بھی نہیں ہیں. آپ سارا دن صرف دنیا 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 اور دنیا کرتے رہتے ہیں کہ جس طرح مطلب پتہ نہیں میں یہاں پر موجود ہوں اور میں نے صرف دنیا کے اندر ہی رہ جانا ہے. ایسا نہیں ہے، جبکہ ارد گرد اتنے سارے ڈیلی ہمارے ارد گرد لوگ مر رہے ہیں. آپ کیوں نہیں سمجھتے کہ آپ کو بھی چلے جانا ہے، آپ کو بھی اسی مٹی میں چلے جانا ہے، اسی کھڈے میں چلے جانا ہے جہاں لوگوں کو روزانہ دفنایا جا رہا ہے. تو چیزوں کو سارٹ آؤٹ کریں، تھوڑا سا آگے کے 10 قدم آگے، مطلب تھوڑا سا جیسے ایک بندہ پری پلان ہو کے چلتا ہے نا، کہ میں آگے کی طرف سوچوں. پیچھے جو ہو گیا سو ہو گیا، ابھی جو آپ کر رہے ہیں ٹھیک ہے، لیکن ابھی کے اندر آپ کو اتنا طاقتور ہونا پڑے گا، اس حد تک اسٹرانگ اور ہارڈ ورکنگ ہونا پڑے گا کہ آپ جب آگے بڑھیں نا تو آپ کے پاس فیوچر بھی آپ کے ہاتھ میں آ جائے. آپ کو پتا ہو کہ میں نے اگر یہ کیا ہے تو مجھے یہ ملے گا. اور فیوچر کا پتا کسی کو نہیں ہے، لیکن اگر آپ پازیٹیو ڈیڈز کرتے ہیں نا تو پھر فیوچر بھی ایک پری پلان سیٹ اپ میں آ جاتا ہے. جیسے کہ اگر ایک شخص کو پتا ہے کہ میں محنت کر رہا ہوں تو obviously فیوچر اس کے حق میں ہوگا. اور اگر ایک شخص کیئر لیس ہے، وہ سویا پڑا ہے، وہ کوئی کام نہیں کر رہا، وہ پڑھائی نہیں کر رہا، کچھ بھی نہیں کر رہا، تو پھر تو اس کو اتنا تو پتا ہی ہے کہ فیوچر میرے ہاتھ میں نہیں ہے، فیوچر میرے حق میں نہیں ہے. تو دیکھیں ان تمام چیزوں میں آپ کو محنت کرتے چلے جانا ہے، آگے بڑھتے چلے جانا ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنی ہے. اللہ تعالیٰ سے کہنا ہے کہ اللہ پاک میرے ان کاموں کو آسان کر دے. اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرتا ہے آپ کے لیے، کام آپ کو خود کرنا ہے. اور اچھے کام کرنے ہیں. اللہ نے 2 راہیں آپ کو دکھا دی ہیں، ایک غلط ایک اچھی. تو بری راہ پر چلنے کے بارے میں اس نے نقصانات بھی بتا دیے ہیں اور اچھی راہ کے فائدے بھی بتا دیے ہیں. تو جب دونوں چیزیں اس نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، کہتے ہیں جو بری چیز ہوتی ہے نا وہ ہے نفس، اور نفس آپ کو چیزوں پر اکساتا ہے. آؤ یہ کام کریں، آؤ مووی دیکھ لیں، آؤ گانا سن لیں، آؤ ڈانس کر لیں، آؤ کسی بھی طرح کا کوئی بھی ایسا غلط کام جو اللہ کو ناپسند ہے وہ کر لیں. اگر آپ فرمان ہے کہ اگر آپ ایک قدم اپنے نفس پہ رکھتے ہیں، دوسرا قدم جنت میں ہے آپ کا. تو میں نہیں سمجھتی کہ اب اس میں کوئی بات رہ گئی ہے جو آپ کو واضح نہیں ہوئی. بہت ضروری ہے محبتیں پھیلانا، خوشیاں پھیلانا، اپنے مستقبل کو سنوارنا، پازیٹیوٹی کے ساتھ ایک سیدھی سڑک پہ چلتے جانا، ایک سیدھے راستے پہ چلتے جانا، ناک کی سیدھ میں 90 کے اینگل پہ آگے بھاگنا، آگے چلنا، اور اللہ تعالیٰ کی تمام چیزوں کو سر جھکا کے اطمینان سے قبول کرنا اور چلتے رہنا. انشاءاللہ جو بھی ریزلٹس ہوں گے وہ آپ کے حق میں ہوں گے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اللہ کو یاد کریں، اس سے پیار دکھائیں، اس سے محبت کریں اور اللہ تعالیٰ آپ کو جواب نہ دے، اور اللہ تعالیٰ جواب نفرت سے دے. ایسا ہو ہی نہیں سکتا. وہ کوئی انسان تھوڑی ہے. یہ جو مطلب آپ لوگوں پہ احسان کرتے ہیں اور لوگ آپ کے ساتھ آپ کا احسان مانتے ہی نہیں ہیں، وہ تو رب ہے آپ کا، وہ تو کائنات کا مالک ہے. وہ کبھی بھی ایک انسان کی طرح بے ایمان نہیں ہو سکتا، وہ کبھی بھی جھوٹ نہیں بولتا، اسے تو نیند ہی نہیں آتی. وہ تو آپ کا رب ہے جس نے آپ کو بنایا ہے، پیدا کیا ہے، جو آپ کو ہر وقت دیکھ رہا ہے. آپ کو پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو آپ کی اچھائیوں کا 10 گنا بڑھا کر آپ کو جو ہے وہ واپس کرتا ہے. وہ تو انتظار کر رہا ہے کہ میرا بندہ کب مجھ طرف لوٹ آئے گا، میرا ہو جائے گا، اور میں اس کو وہ تمام چیزیں دے دوں جو میرے پاس پڑی ہوئی ہیں. اللہ کے ہاں تو صرف پازیٹیوٹی ہے. یہ نیگیٹیوٹی اور یہ سارے برے کام یہ تو آپ کی اپنے کرتوتوں کا جواب ہوتے ہیں. اللہ نے نہیں کیے، یہ اللہ نہیں کرتا، یہ آپ لوگ خود اپنے ساتھ کرتے ہیں. تو لوگوں پر احسان کرنا چھوڑیں، لوگوں سے رابطے چھوڑیں، اللہ سے سیدھا رابطہ رکھیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ بات کریں، اللہ کے ساتھ کہتے ہیں کہ تجارت کرو، اللہ کے نام پہ دو، صدقہ دو، لوگوں کی مدد کرو، اس حساب سے پھر اللہ آپ کو واپس کرتا ہے. تو آپ ایسی محبتیں پھیلائیں جس میں آپ کا بھی فائدہ ہو. جیسے کہیں پانی کا نلکا لگوا دیا، جیسے کہیں کچھ اور اچھا کام کر دیا، کسی کو کھانا کھلا دیا، کسی کو پیسے دے دیے، کسی کی مدد کر دی. یہ ایسی چھوٹی چھوٹی صدقہ جاریہ چیزیں ہیں جو آپ کو فائدہ دیتی ہیں، بنسبت اس کے کہ آپ اپنے تمام کاموں میں پریشانیاں پھیلاتے رہیں اور خود بھی پریشان رہیں، لوگوں کو بھی پریشان کریں. آج ہی اپنے دل کو جائے نماز پہ بیٹھ کر خالی کر دیں، اللہ کے آگے خالی کر دیں، اللہ سے بات چیت کریں، رابطہ رکھیں. وضو کر کے جائے نماز پہ کھڑے ہو جانے سے آپ کے تمام مسائل حل نہ ہو جائیں.
تو پھر بتائیے گا۔ میں سمجھتی ہوں کہ جس شخص نے آج ہی یہ پریکٹس شروع کر دی نا، وہ بہت زیادہ آسانیاں گین کر لے گا، اور جس کو اس بات پر اعتبار نہیں ہے تو پھر وہ جانے اور اس کا رب۔ مجھے جو آج تک ساری باتیں پتہ چلی ہیں، جو میں نے آزمائی ہیں، وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اپنے ارد گرد صفائی رکھیں، خوش